वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाना मत भूलें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपको मिले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, प्रैक्टिकल नूरानी क़ायदा कोर्स में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे अल्लाह के हुक्म से। तो आज इंशाअल्लाह हम तख्ती नंबर 11 को बयान करेंगे। तख्ती नंबर 11 का जो नाम है उसका नाम है मश्क सुकून। इसमें सुकून की मश्क की जाएगी, यानी वक्फ कैसे करना है और साकिन की अदायगी क्या है और कैसे करनी है, और साकिन पर वक्फ कैसे होता है। आज हम ये सीखेंगे और साथ में जोड़ रवा में भी हम ये देखेंगे। और इस तख्ती में हमने सबसे जो अहम बात है वो ये है कि हमने सब जो तख्तियाँ पीछे पढ़ ली हैं उनकी गर्ज का और उनका ख्याल रखना है कि हरकत का, तनवीन का, हरूफ मद्दा का, हरूफ लीन का और हरकत मद्दा का, इन सब चीज़ों का यहाँ पे हमने ख्याल रखना है। जहाँ पे गुना हो रहा वहाँ पे गुना करेंगे, जहाँ पे हरकत होगी उसको खींचेंगे नहीं, वो मैं साथ में बताता रहूँगा इंशाअल्लाह। इस तरह ये तख्ती नंबर 11 का पहला रफज है और ये मैंने पूरी तख्ती नहीं लिखी है, ये बहुत बड़ी तख्ती है। 11 नंबर तख्ती बहुत बड़ी तख्ती है। ये बोर्ड भी बहुत छोटा था और उसके बावजूद यहाँ पे आ भी नहीं सकता था, और मैंने चंद अल्फाज लिखे हैं सिर्फ और सिर्फ समझाने के लिए जो मुझे लग रहे थे कि ये मुश्किल हैं, तो वो मैंने लिख दिए हैं और उनका मैं आपको तरीक़ाकार भी बता देता हूँ। तो इंशाअल्लाह उम्मीद काफ़ी है जो समझ आ जाएगी। इंशाअल्लाह हम चलते हैं अपनी तख्ती की तरफ। इस तरह ये पहला कलमा है अंता। हम इसका जोड़ और रवा इकट्ठे ऐसे करेंगे कि हमजा नून ज़बर अन, ताज़बत्ता, ये कलमा बन जाएगा अंता। ये हमने बच्चे को समझाना भी है भाई 3 हरफों का कलमा है। नून साकिन है, हमजा मुतहर्रिक है यानी हरकत वाला है, और नून साकिन है और आगे ता हरकत वाला है यानी मुतहर्रिक है। तो ये 3 हरफों का हम कलमा बनाएंगे नून साकिन करके। हमजा नून ज़बर अन, ताज़बत्ता। जब नून साकिन हुई तो गुन्ना भी ज़रूर करेंगे, ये भी बच्चे को समझाना है। कलमे में नून साकिन के बाद हरूफ हल्की का ख्याल रखेंगे, क्योंकि नून साकिन के बाद ता आ रहा है, हरूफ हल्की में से नहीं है, तो यहाँ पे गुन्ना हो रहा है। तो यहाँ हम बच्चे को ये समझाएंगे अंता। अगर बेचारा बच्चा छोटा है, पता नहीं चल रहा उसको, तो हम उसको यही बताएंगे भाई यहाँ पे गुन्ना करना है। कैसे? प्रैक्टिकल बताएंगे अंता। तो बच्चा देख के इंशाल्लाह उम्मीद काफ़ी है गुन्ना कर लेगा और पढ़ लेगा। अगर बच्चे को समझ नहीं आ रही हरूफ हल्की कहाँ आते हैं, किस तरह आते हैं, तो इस तरह प्रैक्टिकल दिखाएंगे तो भी बच्चा समझ जाएगा। और इसके बाद आगे वाला कलमा, ये भी 3 हरफों पर मुश्तमिल है। हमजा हाजिर इह, दाल ज़ेर दी, ये बन जाएगा इह दी। तो बाद औकात बच्चे इह दी की बजाय इह दी खींच देते हैं, तो दाल हरकत वाला है तो हरकत की गर्ज जा रही है, क्योंकि लंबा कर रहे हैं इह दी, ये गलत हो जाएगा। तो बच्चे को कहना है खींचना नहीं है, इह दी ये कलमा बन जाएगा। और हा को हा पढ़ना है, हा नहीं पढ़ना है, इह दी। तो ये बच्चा मुकम्मल करेगा। इसके बाद आ गया बा क़ा ज़बर बाको, शीन ज़बर शा, बापोशा। तो यहाँ हम बच्चे से पूछेंगे भाई ता हमने पढ़ा था, ता हरकत वाला तो नहीं है, साकिन हो रहा है। तो ता जब साकिन होता है तो क्या होता है ता पे? तो बच्चा फिर बताएगा कि कलकला होता है। अगर ना बता सके तो यहाँ बच्चे को बताना है कलमे के अंदर भी ता साकिन हो रहा है, इस पे कलकला करना है। तो फिर हम उनको बताना है बाकोशा कलकला करके। और आगे वाला हर्फ आ गया साया, यहाँ मैं जोड़ रहा बता रहा हूँ, सीन आइन ज़बर सा, या ज़बर या, साया। तो यहाँ आइन की जो है ना अदायगी हमने करवानी है बच्चे से, हल्क के दरमियान से आइन निकलवाना है, हल्क के दरमियान वाले हिस्से से। तो उसको कहना है भाई आइन साया। अगर बच्चा साया पढ़ेगा तो लफ्ज़ गलत हो जाएगा, क्योंकि आइन हल्क दरमियान से है, तो उसको अदा करवानी है। अगर बच्चे की अदायगी ना हो रही हो तो यहाँ पे जोर देना है गले के ऊपर, तो बच्चे की आइन निकल जाएगी। उम्मीद काफ़ी है इंशाअल्लाह। तो ये हो गया साया। और इसके बाद आ गया काफ नून पेश कुन, तापेश तु, कुन तु। इसका जोड़ना मैं आपको बता रहा हूँ, कुन तु। अब यहाँ पे भी नून साकिन हो रहा है, लेकिन यहाँ पे भी गुन्ना हो रहा है, क्योंकि नून साकिन के बाद ता है, हरूफ हल्की वाला हर्फ नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे गुन्ना होगा। ये बच्चे को समझाना है। आगे वाला आ गया क़ुरआनुन, और इसका जोड़ यूँ बनेगा क़ाफ रा पेश क़ुर, हमजा खड़ी ज़बर आ, ये बनेगा क़ुरआ। नून दो पेश नून,
قرآن. اور یہاں پہ یہ بھی بچوں کو سمجھانا ہے، بعض اوقات بچے یوں بھی جوڑ کرتے ہیں، قاف را پیش قر، حمزہ کھڑی زبر آ، نون دو پیش نون، قرآن. یہاں پہ 4 الفاظ اکٹھے کر کے پھر اس کو جوڑ اور رواں کر دیتے ہیں. 2 حرفوں کا جوڑ کر کے پھر رواں کرنا ہے، اور تیسرے حرف کا جوڑ کر کے پھر تینوں کا رواں کرنا ہے، پھر چوتھے حرف کا جوڑ کر کے پھر چاروں کا رواں کرنا ہے. تو اس طرح ہم بچے کو سمجھائیں گے. جیسے قاف را پیش قر 2 ہو گئے، حمزہ کھڑی زبر آ، یہ جوڑ ہو گیا، رواں ہو گیا، اور ساتھ میں آپ رواں پڑھیں گے قرآ. اور چوتھا نون 2 پیش نون، یہ جوڑ رواں میں نے بتایا، اور اکٹھے جب ملائیں گے ان کا کلمہ بن جائے گا قرآن. یہ طریقہ کار ہوتا ہے جوڑ کا. جس طرح یہ حرف ہے قاف قازر قیقو، را دوزر رین قیقو رین. یہاں پہ را بریک ہو رہا ہے کیونکہ را کے نیچے 2 زیریں آئی ہیں. اور تا کیا ہو رہا ہے، بچے سے یہ پوچھنا ہے بھئی تا ساکن ہو رہا ہے تو کیا ہوگا، تو پھر بچہ بولے گا کہ قلقلہ ہوگا. تو پھر بچے کو کہنا بھی قلقلہ کرو قطرین، تو یہ صحیح ہو جائے گا انشاءاللہ. اور اس کے بعد آ گیا حمزہ رازر ار، را ساکن ہے، اس کے پیچھے والا حرف کے نیچے زیر ہے تو را بریک ہو رہا ہے ار. تا با زبر تب، تا میم پیش تم، یہ بن گیا رواں ار تب تم. یہاں ہم نے بچے سے یہ پوچھنا ہے کہ با پہ جز ماری تو با کیا ہو گیا، تو وہ بولے گا ساکن ہو گیا. تو جب با ساکن ہوگا تو اس پہ کیا ہوگا، تو وہ بچہ بولے گا قلقلہ ہوگا. اگر نہ بچہ بتا سکے تو اس کو بتانا ہے بھئی با جب ساکن ہوگا تو قلقلہ ہوگا. یہ کل بھی میں نے بتایا تھا تختی نمبر 10 میں. تو یہ بچہ پھر بولے گا ار تب تم، یعنی قلقلہ کرے گا. یعنی کہ ہم نے بچے سے یہ پورے کلمے سننے ہیں، 4 5 حرفوں والا جو کلمہ ہے یہ ہم بچے سے سنیں گے، اور اس سے ہم درمیان سے پوچھ لیں گے بھی نون ساکن ہو رہا ہے تو اس پہ غنہ کیوں ہو رہا ہے، یا اگر نہیں ہو رہا تو کیوں نہیں ہو رہا. تو پھر بچے کو ساتھ میں بتاتے بھی رہیں گے. اور جہاں پہ قلقلہ حروف قلقلہ نہیں کر رہا بچہ، جو پوچھے کہ بھئی ساکن ہو رہا ہے تو قلقلہ کیوں نہیں کر رہے ہو، تو پھر اس کو سمجھ آئے گا قاف تو آبا جیم دال جب ساکن ہوتے ہیں تو یہ قلقلے ہوتے ہیں. تو اس کی سمجھ میں یہ بات آ جائے گی. یہاں پہ نون ساکن ہے، آگے حروف حلقی میں سے ہا آیا ہے، تو یہاں پہ نون ساکن پر غنہ نہیں ہو رہا ہے. جس طرح اس نون پہ غنہ ہوا تھا اور اس پہ بھی ہوا تھا، اور اس نون کے بعد ہا آ گیا، حروف حلقی میں سے ہا ہے. یہاں ہم پڑھیں گے ون حر، غنہ نہیں کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہے، تو یہاں پہ غنہ نہیں کریں گے. بچے سے پوچھ لینا بھی نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے غنہ ہوگا یا نہیں. اگر بچہ ہاں کہہ دے تو اس کو بولنا ہے بھائی حروف حلقی میں سے ہا ہے، تو پھر اس کو سمجھ آ جائے گی. اس کے آگے والا حرف ہے میم نوزر مین خاضر قی. اب یہاں پہ یہ من علیحدہ کلمہ ہے، خلاف علیحدہ کلمہ ہے. تو ہم من کا جوڑ ہم نے کہا میم نوزر من، غنہ ہو رہا ہے، لیکن آگے والا جو کلمہ ہے اس سے پہلے حرف خا آ رہا ہے. تو جب خا آ رہا ہے تو یہاں پہ غنہ پھر ہم نہیں کریں گے کیونکہ، اور یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ نون ساکن کے بعد آگے والا جو کلمہ ہے اس کا پہلا حروف اگر حروف حلقی میں سے ہوگا تو پھر بھی غنہ نہیں ہوگا. اگر نون ساکن کے بعد اسی کلمہ میں، یعنی ایک ہی کلمے میں نون ساکن کے بعد اگر حروف حلقی کا حرف ہوگا تب بھی غنہ نہیں ہوگا. جیسے یہ ہے ون حر، ایک ہی کلمہ ہے، نون ساکن کے بعد حروف حلقی آ گیا تو غنہ نہیں ہو رہا. اور یہ علیحدہ کلمہ ہے اور یہ علیحدہ کلمہ ہے، لیکن نون ساکن کے بعد اگلے کلمے میں بھی اگر حروف حلقی کا حرف آ گیا تو بھی غنہ نہیں ہوگا. اور تنوین کا بھی یہی قاعدہ ہے. تو یہاں ہم نے غنہ نہیں کرنا. من خاضر قی، لام الف زبر لا، خلا، فا دو زیر فن، من خلاف. فا پہ غنہ کر رہے ہیں کیونکہ تنوین والا فا آ رہا ہے، تو یعنی تنوین کی غرض بھی نہیں جانی چاہیے، غنہ ہونا چاہیے. اور یہ بھی بچے سے پوچھنا ہے لام کے آگے کیا آ رہا ہے، تو وہ بولے گا الف آ رہا ہے، یا الف خالی ہے اور لام کے اوپر زبر آ رہا ہے تو یہاں پہ الف مدہ ہو گیا. تو یہاں ہم بچے سے پوچھ لینا ہے. بچے سے یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم جب بچے سے پوچھیں گے تو اس کی سمجھ میں کچھ بات آئے گی، نہیں پوچھیں گے تو نہیں سمجھ آئے گی. تو ہم بچے سے پوچھیں گے بھئی لام کے آگے الف جو ہے خالی، الف خالی ہے اور پیچھے لام پہ زبر آ گئی تو الف یہاں پہ مدہ ہو رہا ہے. جیسے تختی نمبر 8 میں ہم نے پڑھا تھا لام الف زبر لا، لام واپش لو، لام یازر لی، یہ تینوں حرف مدہ ہو رہے ہیں. لا، لو، لی، یہ وہیں سے ہے. لام الف زبر لا، تو یہاں پہ الف مدہ ہو رہا ہے. تو یہ بچے کو سمجھانا ہے بڑا. تو یہ بن گیا من خلاف، یہاں پہ غنہ نہیں کرنا، یہاں پہ غنہ کرنا ہے کیونکہ تنوین میں غنہ ہے. اور اس کے آگے آ گیا یا دال زبر ید، عین واپش عو،
यदऊ, ये वाव के आगे जो अलिफ है ये लिखने में आया है, पढ़ने में नहीं आएगा क्योंकि वो साकिन हो रहा है ना, इसी वजह से अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। यदऊ, यहाँ बच्चे से पूछना भाई दाल साकिन हो रहा है तो यहाँ पे दाल पे क्या होगा, तो बच्चा बोलेगा कलकला। अगर ना बता सके तो उसको बता देना है भाई यार दाल साकिन है तो कलकला होगा। यद आइन वापिश यदऊ, और यहाँ बच्चे से पूछना है कि वाव साकिन है, इसके पीछे वाले हर्फ पे पेश आ रही है, तो वो यहाँ पे क्या होगा, तो बच्चा बता देगा। उम्मीद काफी है कि वाव साकिन के पीछे वाले हर्फ पे अगर पेश आई तो वो मद्दा हो जाएगा, तो ये बच्चे को बताना है। यहाँ पे दाल कलकला हो रहा है और यहाँ पे वो मद्दा हो रहा है, बाकी ये या और आइन दोनों हरकत वाले हैं। यदऊ, और मिकदार भी बच्चे को समझानी है कि इसको हिलाना है और इसके ऊपर एक अलिफ के बराबर मद करनी है। और इसके आगे आ गया फा नून ज़बर फन, स्वाद बादबर सब, फा सब। फा के आगे जो अलिफ है ये नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि फा नून के साथ मिल रहा है तो अलिफ गिर जाएगा। तो फा नून ज़बर फन, नून पे गुना हो रहा है। स्वाद बादबर सब, फा सब, क्योंकि नून साकिन के बाद फिर हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ नहीं है, स्वाद है, स्वाद हुरूफ हल्की में नहीं है, तो यहाँ पे गुना होगा फा सब। और इसके आगे आ गया हमजा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, अन ता ज़बर ता, अन अमता। यहाँ पे देखो नून साकिन हो रहा है और उसके आगे वाला हरूफ जो हरूफ हल्की में से है आइन, तो यहाँ पे गुन्ना नहीं हो रहा है। नून साकिन के बाद हरूफ हल्की में से आइन आया है तो यहाँ पे बनेगा अन अमता, अन अमता नहीं पढ़ेंगे, गलत हो जाएगा क्योंकि गुन्ना नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे। और इसके बाद आ गया आइन बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा मीम ज़ेर हिम, अलैहिम। यहाँ हमने बच्चे से पूछ लेना है कि या साकिन हो रहा है तो या क्या होगा, या साकिन के पीछे वाला हर्फ लाम पे है, ज़बर आ रही है तो या लीन हो जाएगा। बच्चे से पूछ लेना है, अगर बच्चा ना बता सके तो उसको फिर मिसाल दिखानी है। तख्ती नंबर 8 खोल के तो हम दिखाएंगे लाम या ज़बर लई, लऊ लई, तऊ तई, सऊ सई। ये तख्ती नंबर 8 पे हमने लीन की तख्ती की मश्क की थी। तऊ तई सऊ सई ये हमने पढ़ा था, ये वो लई है। लव वो लीन हो गया, लई या लीन हो गया, तो ये बच्चे को हमने समझाना है। और इसके आगे आ गया हमजा बाज़बर अब, वाव अलिफ ज़बर वा, अब वा, बा दो ज़बर बन, ये बन जाएगा अब वा बन। बच्चे से ना होंठ गोल करवाना है वाव पे, जैसे अब वा बन, प्रैक्टिकली दिखाएंगे बच्चा इंशाल्लाह सीख जाएगा। यहाँ हमने बच्चे से फिर पूछना है कि बा साकिन हो रहा है, बा पे क्या होगा, तो उम्मीद का बच्चा बता देगा कि बा पे कलकला हो रहा है क्योंकि बा साकिन हो गया तो कलकला हो जाएगा। अब वाबन, और बन पे गुना करना है, फिर तनवीन की गर्ज ना जानी चाहिए। मीम जीम ज़बर मज, रा इमाला वाली रे, मज रे, हा अलिफ ज़बर हा, मज रे हा। ये हमने बच्चे को जब समझाना है ये हरूफ, तो यहाँ पे हमने ऐसे ही बच्चे को बताना है। मीम जीम ज़बर मज, रा इमाला वाली रे, क्योंकि यहाँ पे इमाला है, तो हा अलिफ ज़बर हा, तो इसका रमा और जोड़ यूं बताएंगे और फिर आखिर में रमा बताएंगे मज रे हा। इसका जोड़ जिस तरह मैंने बताया है इसका ऐसे ही जोड़ कराना है बच्चे से। ये बात कहलवानी है कि रा इमाला वाली रे, मज रे, हा अलिफ ज़बर हा, मज रे हा, ये बात बच्चे से कहलवानी है। इस तरह इसका जोड़ होगा। और इसके आगे आ गया नूज़नी, सीन अलिफ ज़बर सा, निसा, हमजा दो ज़बर अन, निसा अन। यहाँ पे मद करनी है, मद मुत्तसिल हो रही है, तो यहाँ अलिफ नहीं पढ़ेंगे। जिस तरह पहले मैंने बताया था मद की जो निशानी लगाई गई है जिन जो न समझ है उनके लिए लगाई गई है। बाकी मद हो रही है, अलिफ मद्दा हो रहा है तो मद हो गई है, तो यहाँ पे मद करेंगे निसा अन, और गुना भी करेंगे एक अलिफ के बराबर, गुना भी हो रहा है तो क्योंकि हमजा तनवीन वाला आ गया। और इसके आगे आ गया साद बर सा, लाम खड़ी ज़बर ला, सला, ता दो ज़बर तन, तो ये बन गया सलातन। तो हम यहाँ पे बच्चे को ये समझाएंगे, ये लाम के ऊपर जो खड़ा ज़बर है तो इसको हम खड़ा ज़बर करके पढ़ेंगे और वो नहीं पढ़ना, वो नहीं पढ़ना, सलातन।
اور یہاں پہ جو تا ہے یہاں پہ غنہ کرنا ہے، صلاۃً۔ جب وقف کریں گے تو یہ بن جائے گا صلا، کیونکہ جو گول تا تھا وہ وقف کی حالت میں ہا میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ پہلے بھی بات میں نے بتائی تھی۔ می، نون لام زبر نل، می نل، میم عین پیش مع، من المع، صادر صی، من المعصی، را کھڑی زبر را، من المعصرا، تادتی، من المعصراتی۔ یہ بچے سے یوں جوڑ کروانا ہے۔ بچے بعض اوقات پورے دونوں کلمے کا جوڑ کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم نے بچے کو یہ سمجھانا ہے کہ میم نون یہ علیحدہ کلمہ ہے اور معصرات علیحدہ کلمہ ہے، یہ دو کلمے اکٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہاں ہم نے اس کا جوڑ یوں کرنا ہے، میم زین می، نون لام زبر نل، منل، میم عین پیش مع، پھر پیچھے سے رواں کریں گے من المع، صادر صی، پھر پیچھے سے رواں کریں گے من المعصی، را کھڑی زبر لا، پھر پیچھے سے رواں کریں گے سب حرفوں کا، من المعصرا، تادتی، پھر پیچھے سے سب کا رواں کریں گے من المعصراتی۔ یہاں پہ ہم نے بچے کو سمجھانا ہے کہ دو دو تین تین حرف جمع کر کے پھر ان کا پیچھے سے رواں کرتے رہیں گے، دو دو تین تین حرفوں کا جوڑ رواں کریں گے، پھر آخر میں ان کا رواں کریں گے، پھر تین چار حرفوں کا جوڑ رواں کریں گے، پھر آخر میں اس کا رواں کریں گے۔ بعض اوقات اس میں بچے یوں بھی کرتے ہیں، من المعصراتی، من لام کو ہلانے نہیں دینا، یہ بار بار میں بات سمجھا رہا ہوں، من المعصراتی، بچے کو لام کو ہلانے نہیں دینا ہے۔ اور آگے آ گیا حمزہ لام زبر ال، حا میم زبر حم، الحم، دال پیش دو، تو یہ بن گیا الحمد۔ یہاں پہ بھی بچے یہ کرتے ہیں الحمد، یہ غلط کرتے ہیں، یہ لام کو نہیں ہلانے دینا، الحمد، یا ال کو نہیں ہلائیں گے تو میم کو ہلا دیتے ہیں، جیسے الحمد، حمد، یہ بھی غلط ہے۔ یہاں ہم بچوں کو سمجھائیں گے بھائی الحمد، جیسے لام نہیں ہلنا، میم بھی نہیں ہلنا، کیونکہ تفصیل میں ہم نے پڑھا تھا کہ حروف قلقلہ کے علاوہ باقی حروفوں کو نہیں ہلانا، صرف حروف قلقلہ ہلائیں گے جہاں پہ ہلیں گے بس، باقی یہ میم بھی لام بھی کوئی بھی حرف آ جائے نہیں ہلے گا حروف قلقلہ کے علاوہ، تو ان کو ہم نے نہیں ہلانے دینا۔ اب اس کے بعد یہ جو حرف ہے نا، یہ دو کلمے ہیں، کالعین علیحدہ کلمہ ہے اور المنفوش علیحدہ کلمہ ہے، تو ان کا ہم جب جوڑ رواں کریں گے تو ان کو ملائیں گے ساتھ میں۔ بچے کو اس طرح سمجھانا ہے جس طرح میں آپ کو دکھا رہا ہوں، پریکٹیکلی سمجھا رہا ہوں، جیسے کاف لام زبر کل، عین حاضر عی، کل عی، نون لام زیر نل، کل عی نل، میم نون زبر من، کل عی نل من، فا واپش فو، کل عی نل من فو، شدشی، کل عی نل من فوشی، نون ساکن پہ غنہ کرنا ہے۔ یہ ایک طریقہ ہو گیا، اور دوسرا طریقہ جو ہے نا، بچے کو اگر پورا دو کلمے نہیں آ رہے ایک سانس میں بچے کو دو کلمے نہیں پڑھ جا رہے، تو اس کا ایک اور حل بھی ہے، وہ یہ ہے، کاف لام زبر کل، عین حاضر عی، کل عی، نون لام زیر نل، کل عی نل۔ یہاں پہ یہ بچے نے ایک کلمے کا جوڑ کر لیا، جوڑ رواں، اور یہاں جب جوڑ کرے گا تو اس کو آگے علیحدہ کرے گا جوڑ، جیسے کل عی نل، میم نون زبر من، فا واپش فو، یہیں سے من فو، شندشی، من فوشی، کل عی نل من فوشی۔ یہاں پہ بچے کو رٹا لگوانا ہے، کل عی نل، کل عی نل، کل عی نل۔ تو یہاں بعض اوقات بچے نا دو دو کلمے ایک سانس میں نہیں پڑھ سکتے، بچے جو چھوٹے ہوتے ہیں نا دو دو کلمے ایک سانس میں نہیں پڑھ سکتے، پھر ان کو ایک ایک کلمہ کا جوڑ رواں بتا کے رٹا لگوائیں گے، جیسے کل عی نل، کل عی نل، کل عی نل۔ جب یہ رٹا لگ جائے گا بچے کو یاد ہوئے گا، پھر آگے والا حروف میم نون زبر من، فا واپش فو، من فو، شدشی، من فوشی، پھر دونوں کو دہرائیں گے، دونوں کلموں کو پھر دہرائیں گے، کل عی نل من فوشی۔ یہاں پہ بھی بچے کا ٹیسٹ لینا ہے، جیسے فا واپش فو، وہ کیا ہو رہی ہے، وہ ساکن ہے، اس کے پیچھے والا حرف پہ پیش ہے تو وہ مدہ ہو رہی ہے، تو اسی طرح میم نون زبر من، یہاں نون ساکن ہے تو غنہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو
تو بچے نے بتانا ہے نون ساکن کے بعد والا حروف ہلکی میں سے نہیں ہے، تو یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے. تو یہ اور اس کے آگے لام یا زبر لئی، لام زبر لا، لیلا، تا لام پیش تل، لیلتل، قاف تا زبر قد، را زیر ری، قدری، لیلتل قدری. لیلتل کا علیحدہ جوڑ رواں کرائیں گے اور قدری کا علیحدہ جوڑ رواں سمجھائیں گے بچے کو، تو پھر بچے کو جلدی سمجھ آئے گی. تو جب ان کو ملائیں گے سب دونوں کا جب رواں بنے گا تو پھر بن جائے گا لیلۃ القدری. یہاں پہ بھی بچے سے پوچھ لینا ہے تو یا کیا ہے بھائی، یہاں پہ یا لین ہو رہا ہے، یا ساکن ہو کے پھر بعد میں لین ہو رہا ہے، کیونکہ یا ساکن ہے اس کے پیچھے والا حرف زبر ہے تو یا لین ہو رہا ہے. اس طرح دال پہ کیا ہے، دال قاف دال قد رازری قدری، دال قلقلہ ہو رہا ہے. دال قلقلہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ دال ساکن ہے تو اس لیے قلقلہ ہو رہا ہے، کیونکہ دال قلقلہ میں سے ہے تو اسی وجہ سے یہ قلقلہ ہو رہا ہے. یہ تختی نمبر 11 کا آخری کلمہ ہے. تو یہ میں نے پہلے بھی بتایا، یہ میں نے یہاں پہ چند کلمات لکھے ہیں اور کچھ نہیں لکھے ہیں، جو میری سمجھ میں آ رہے تھے یعنی جو مشکل تھے وہ میں نے لکھے ہیں، جو میں نے آپ کو جوڑ رواں جن کا بتایا ہے وہ میں نے حرف لکھے ہیں. تو یہ تختی نمبر 11 کا آخری کلمہ ہے، تو اس کا بھی میں آپ کو جوڑ رواں بتا دیتا ہوں. اس کا جوڑ رواں یوں ہے، حمزہ لام کھڑی زبر آل، حمزہ کھڑی زبر آ، آل آ، نون زبر نا، آل آنا. تو یہ ہم نے بچے کو سمجھانا ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ جو مد دی گئی ہے یہ نہ سمجھ بچوں کو دی گئی ہے. یہاں پہ مد کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ حرکات مد آ چکا ہے کھڑی زبر، تو کھڑی زبر پہ ایک الف کے برابر مد کرتے ہیں، تو اس لیے اس مد کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کا جوڑ رواں جیسے میں نے آپ کو بتایا تو اس کا جوڑ رواں یوں ہوگا، اور مد بھی ہوگی آل آنا. بچوں کو دو کلمے میں جو ہے نا جوڑ رواں بتانے ہیں. اگر ایک کلمے کا جوڑ رواں بچہ کر لیتا ہے تو پھر ایک کلمے کا جوڑ رواں بتائیں اس کو. جس طرح میں نے یہاں پہ بتایا ہے کہ یہ 2 کلمے ہیں، تو یہاں بعض اوقات بچے 2 کلمے ایک سانس میں نہیں پڑھ سکتے جوڑ رواں میں، تو بچے سے پہلے اس کا جو ہے جوڑ رواں بتائیں، بچے کو جوڑ رواں کروائیں، اور جب یہ جوڑ رواں اس سے ہو جائے تو آگے جو ہے نا وہ کلمہ اس کا جوڑ رواں علیحدہ کروائیں. جب یہ دونوں جوڑ رواں اور رواں ہو جائے تو پھر بچے سے دونوں کلمے جو ہے نا رواں میں پڑھوائیں. تو یہ تختی مکمل ہو گئی. تو انشاءاللہ یہ میں نے کچھ یہاں پہ الفاظ لکھنے تھے تو یہ اس لیے میں نے اس کو ختم کیا ہے. امید کافی ہے جو انشاءاللہ آپ کو یہ تختی سمجھ آ گئی ہوگی. آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال یا کوئی کوشچن ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنا بھی خیال رکھیے، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.